أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة. صدق الله مولانا العظيم. وقال سيدنا محمد النبي رسول الكريم صلى الله عليه وآله الطيبين: قال لعلي: أنت مني وأنا منك، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. محترم مشائخ و علماء کرام، علماء اعظام، معزز خواتین و حضرات اور عزیزان کرام، میں نے قرآن مجید کی ایک آیہ کریمہ کے چند مبارک الفاظ تلاوت کیے. اللہ رب العزت نے فرمایا، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہار گانا فرائض رسالت کا ذکر کرتے ہیں. یتلو علیکم آیاتنا، اس برگزیدہ رسول کا مقام و منصب اور اس کا فریضہ رسالت یہ ہے کہ تم پر ہماری آیتیں تلاوت فرماتا ہے. اس حصے میں قرآن کا ذکر، تم پر تلاوت قرآن فرماتا ہے. وَيُزَكِّيكُمْ، اور تمہارے نفوس کا اور قلب و باطن کا تزکیہ فرماتا ہے، اس سے نفاق کی میل کچیل ختم کرتا ہے اور تمہارے باطن کو ایمان کے نور سے مزین فرماتا ہے. وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ، پھر تمہیں اس کتاب کا علم عطا کرتا ہے. وَالْحِکْمَةَ، اور تمہیں حکمت سے بہرہ یاب فرماتا ہے. اس حصہ آیت میں چار فضیلتوں کا ذکر ہے. چار فضیلتوں کا ذکر ہے. وہ فضیلتیں کیا ہیں؟ پہلی فضیلت قرآن، دوسری فضیلت جو یہاں بیان ہوئی وہ تزکیہ، تیسری فضیلت علم، چوتھی فضیلت حکمت. اور یہ چاروں فضیلتیں منصب نبوت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ادائیگی سے عبارت ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ فریضہ رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبارت ہے ان چار فضیلتوں کے یکجا ہونے سے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی رسالت کا فریضہ ادا کیا، اور اس انداز اور نہج کے ساتھ کہ آپ کی ذات اقدس سے یہ چار فضیلتیں صادر ہوئیں. قرآن کی فضیلت بشکل تلاوت، تزکیہ کی فضیلت بشکل صفائے باطن، علم کی فضیلت بشکل افشاء نور، حکمت کی فضیلت بشکل فروغ دانش. چونکہ اللہ رب العزت نے رسالت محمدی کو ان چار فضیلتوں کا مرقع قرار دیا، اور ان چار فضیلتوں کی یکجا ادائیگی منصب رسالت کی ادائیگی بنی، لہذا فیضان رسالت کا، مظہریت رسالت کا تقاضا بھی یہ ہوگا کہ جس جس شخصیت میں ان چاروں فضیلتوں میں سے جو جو فضیلت بتمام و کمال ثابت ہوتی چلی جائے گی وہ کمالات رسالت محمدی کا مظہر بنتا چلا جائے گا، جس کے اندر فضیلت قرآن کی جھلک نظر آئے گی وہ عظمت رسالت مصطفیٰ کا جزواً مظہر ہوگا، جس کے اندر تزکیہ کا فیض نظر آئے گا وہ بھی رسالت مصطفیٰ کے کمال کا جزواً مظہر ہوگا، جس کے اندر علم اور حکمت نظر آئیں گے وہ بھی منصب رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیض کا مظہر نظر آئے گا۔ اگر ان چار اجزاء میں سے بعض اجزاء ملیں گے تو وہ مظہر جزوی مظہر ہوگا، اور اگر کسی وجود میں یہ چاروں اجزاء یکجا ہو جائیں گے تو اس کی مظہریت کلی مظہریت ہو جائے گی۔ اگر یہ چاروں فضائل تھوڑے تھوڑے ایک ذات میں ثابت ہوں گے تو اس کی مظہریت تو ثابت ہوگی مگر ناتمام ہوگی، اور وہ ذات جس میں یہ چاروں فضائل اربع یکجا ہوں گے وہ تمام و کمال ہوں گے اور نقطۂ عروج پر ہوں گے اس کی فضیلت کلی بھی ہوگی اور فضیلت تمام بھی ہوگی۔ ان چار فضائل کو دیکھا جو شمع منصب رسالت مصطفیٰ سے جنہوں نے جنم لیا تھا، ہر سو دیکھا فیضان مصطفیٰ سے مستنیر ہونے والے اور فیضان مصطفیٰ سے مستفید ہونے والے لاکھوں لوگ آئے، ہزاروں لوگ آئے، کروڑوں لوگ آئے، اس دن سے لے کر آج تک اور قیامت تک آئے آتے چلے جائیں گے۔ کسی نے منصب مصطفیٰ کے فیض سے قرآن کا نور پایا، کسی نے تزکیہ کا نور پایا، کسی نے علم کا نور پایا، کسی نے حکمت کا نور پایا۔ موجودات عالم میں نگاہ کو گھما پھرا کے دیکھا بہت سے مظہر نظر آئے مگر رب کائنات کی عزت کی قسم ایک وجود پر جا کر نگاہ ٹھہر گئی، نگاہ اس سے آگے بڑھ نہ سکی، نگاہ اس سے آگے حرکت پذیر ہو نہ سکی، نگاہ ٹھٹک گئی، ٹھہر گئی، اور وہ وجود کیا تھا؟ اس کا نام علی مرتضیٰ تھا۔ اس مولا علی شیر خدا کو، مولا علی شیر خدا کے وجود مسعود کو دیکھا، اس پیکر امامت کو دیکھا، اس بارگاہ امامت پناہ کو دیکھا جہاں ولایت دم بخود ہے اور جس کے در پر ولایت دست بستہ کھڑی ہے، جس کے در پر امامت دست بستہ کھڑی ہے، جس کے در پر فضیلتیں دست بستہ کھڑی ہیں، جس کے در پر نعمتیں دست بستہ کھڑی ہیں، جس کے در پر رفعتیں، عظمتیں، سطوتیں دست بستہ کھڑی ہیں، جہاں ملائک و قدسیہ بھی ہے، جہاں امن و انسا بھی ہے۔ اس وجود کو دیکھا، وہ وجود پیکر قرآن بھی نظر آیا، وہ پیکر تزکیہ بھی نظر آیا، وہ پیکر علم بھی نظر آیا، وہ پیکر حکمت بھی نظر آیا۔ اور جب سارے مناظر دیکھے تو دل گویا ہوا کہ یہی مظہر مصطفیٰ ہے، یہی مظہر مصطفیٰ ہے۔ میرا ذہن تو اس نتیجے پر پہنچ گیا مگر میں نے سمجھا کہیں میں نتیجہ اخذ کرنے میں خطا نہ کھا جاؤں، کہیں اپنے فیصلے میں ٹھوکر نہ کھا جاؤں، کہیں اپنے عقیدے میں غلطی نہ کر جاؤں۔ بہتر ہے کہ رخ پر جن کا مظہر سمجھ رہا ہوں انہی سے پوچھ لوں تاکہ درستگی ہو جائے، کیونکہ سند ان کی بات ہے۔ میں بارگاہ نبوت کی طرف متوجہ ہوا، صحیح بخاری اٹھائی اور آقا علیہ السلام کے جلیل القدر صحابی حضرت براء، وہ گویا نظر، ان کی آواز کانوں میں گونجی، وہ فرما رہے تھے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لعلی انت منی وانا منک، کہ مصطفیٰ نے فرمایا علی تم مجھ سے ہو اور میں تم سے ہوں، علی تم مجھ سے ہو اور میں تم سے ہوں۔ علی کا مصطفیٰ سے ہونا تو سمجھ میں آتا ہے، علی مصطفیٰ سے ہو یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے، مگر مصطفیٰ علی سے ہو یہ سمجھ میں نہیں آتا۔ جب تأمل کیا، غور کیا تو عقدہ کھل گیا۔ آقا نے دو شانیں بیان کی، جب فرمایا انت منی علی تو مجھ سے ہے تو بیان فرما رہے تھے کہ علی، جب فرمایا تو مجھ سے ہے تو فرما رہے تھے علی میں تیرا مصدر ہوں، میں تیرا مصدر ہوں، اور جب فرمایا انا من کا تو فرما رہے تھے تو میرا مظہر ہے۔ آقا علیہ السلام نے دو مضمون بیان کر دیے، انت منی کہہ کر فرمایا علی تیرا صدور مجھ سے ہے، و انا من کا فرما کر فرمایا علی میرا ظہور تم سے ہے۔ ارے کمالات علوی اور کمالات مرتضوی ان کا مصدر منبع مصطفیٰ کا وجود ہے، کمالات مرتضوی اس کا مصدر مصطفیٰ کا وجود ہے، اور کمالات مصطفی کا مظہر مرتضیٰ کا وجود ہے۔ اگر علی کے کمالات کا چشمہ دیکھنا ہو تو چہرہ مصطفیٰ کو پکڑو، اور اگر مصطفیٰ کے کمالات کے ظہور کو دیکھنا ہو تو چہرہ علی مرتضیٰ کو پکڑو۔ دو باتیں بیان فرما دی، مصطفیٰ فرما دیا مصطفیٰ مصدر علی ہے، مصطفیٰ مصدر علی ہے اور علی مظہر مصطفیٰ، ادھر شان مصدریت ہے، ادھر شان مظہریت ہے، اور جب شان مصدریت اور شان مظہریت دونوں یکجا ہوتی ہیں تو نتیجہ لازمی اور لابودی ہے کہ حسینیت جنم لیتی ہے۔